त्रै मिनट निक इत्थे ही बना लग सारा मेरा मराया पता नहीं कैसे स्कूल ہم تمام میڈیا کے حضرات کو دعوت دیتے ہیں کہ ہوٹل السلطینی میں ہم ایک پریس کانفرنس کرنے لگے ہیں جس میں ہم ایک قرارداد پیش کریں گے کہ ہمارے کیا مطالبات ہیں اور جس مقصد کے لیے ہم لوگ یہاں پہ جمع ہوئے ہیں اس کے بارے میں آپ کو تفصیلات سے آگاہ کریں گے آپ برائے مہربانی ہوٹل السلطینی میں ہمیں تھوڑا سا ٹائم دیں بہت شکریہ جی وسیم بھائی